اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله آل الله الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم: اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأطيعوا الله ورسوله ولا تتنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. سب سے پہلے آپ تمام سامعین کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، السلام علیکم جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آداب و سلام کے بعد، جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے، ہماری گفتگو کا موضوع تھا اسلام کے اجتماعی احکام، اور اس حوالے سے متعدد نشستوں میں مختلف عناوین کے تحت کچھ شرائط آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کی تھی، اور اسی سلسلے میں پچھلے دو نشستوں میں یا تین نشستوں میں وحدت کے فرض ہونے اور وجود کے حوالے سے گفتگو ہوئی تھی، اور عرض ہوا تھا اسلامی تعلیمات کی روشنی میں، قرآن و سنت کی روشنی میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ اطہار علیہ السلام کی سیرت کی روشنی میں اسلام کا حکم یہ ہے کہ تفرقہ حرام ہے، اور وحدت و اتحاد فرض ہے ہر مسلمان پر، اور اس حوالے سے تفصیلی گفتگو ہوئی، اور عرض ہوا اختلاف اور انتشار کیوں پیدا ہوتا ہے ایک ہی قوم کے افراد کے درمیان، ایک ہی ملت کے افراد کے درمیان، ایک ہی مذہب کے پیروکاروں کے درمیان، ایک ہی مکتب کے پیروکاروں کے درمیان اختلاف، اصلاً اختلاف کیوں ایجاد ہوتا ہے؟ جس کے حرمت پر قرآن و سنت میں تاکید کی گئی ہے. تو اس حوالے سے عرض ہوا اختلاف کے ایجاد ہونے کے کئی اسباب، کئی وجوہات اور مختلف عوامل ہیں جن کی طرف بھی قرآن و سنت میں اشارہ ہوا ہے. ان اسباب اور عوامل میں سے ایک اہم سبب قوموں کے درمیان اختلاف کا، ملتوں کے درمیان اختلاف کا، امت اسلامی کے درمیان اختلاف کا، ایک ہی مکتب کے پیروکاروں کے درمیان اختلاف کا، اور خصوصاً مذہب اہل بیت کے پیروکاروں کے درمیان اختلاف کا سب سے اہم عامل اور سبب اور سب سے اہم وجہ صالح قیادت کا فقدان ہے. اور اس حوالے سے گفتگو ہوئی کہ صالح قیادت کون ہے،
صالح قیادت کی کیا شرائط ہیں، اس حوالے سے ہم نے پچھلے اس میں گفتگو کی، اور پچھلی نشستوں کی جو گفتگو تھی اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ اگر اتحاد چاہتے ہو آپس میں، اگر تفرقہ سے بچنا چاہتے ہو، اگر اس اسلامی اور اجتماعی اہم حکم پر عمل کرنا چاہتے ہو تو مسلمانوں کو چاہیے، مومنین کو چاہیے، ایک صالح شخص کو، کسی صالح انسان کو اپنا قائد، رہبر اور لیڈر بنائے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. اور صالح قیادت کی کیا شرائط ہیں وہ پچھلے ہفتے میں، پچھلے ہفتے کی گفتگو میں ہم نے تفصیل کے ساتھ بیان کی. اس لیے کہ قرآن و سنت میں زور دیا گیا ہے کہ قیادت کو، رہبر کو، لیڈر کو صالح ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ صالح قیادت انسان کے صحیح اعمال کو صحیح جہت عطا کرتی ہے، اور خصوصاً الہی قیادت اور انسان کامل کی ولایت اور قیادت و رہبری انسان کے اعمال کے ارتقاء اور انسانی استعداد کے بارور ہونے میں تکوینی طور پر ماتے ہیں، یعنی اس کا تکوینی اثر ہوتا ہے. لہذا اسلام نے صالح قیادت پر اتنا زور دیا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ صالح قیادت کی شرائط بیان کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ اسلامی نقطہ نگاہ سے قیادت کے مراتب ہوتے ہیں. سب سے پہلے حکم ہوا اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو. اطاعت اور پیروی صرف اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی پیروی کرو، اور اللہ کے بعد اطیع الرسول، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، انبیاء الہی کی اطاعت کرو، انبیاء الہی کو اپنا رہبر بنا دو، انبیاء الہی کی قیادت میں آگے بڑھو، انبیاء الہی کی رہبری میں آگے بڑھو. یہ واجب ہے، فرض ہے مسلمانوں پر. اگر نبی نہ ہو تو نبی کے جانشین کی اتباع کرو، نبی کے جانشین کو اپنا رہبر اور رہنما بناؤ، نبی کے حقیقی جانشین کو اپنا قائد بناؤ، اپنا لیڈر بناؤ. ہر کس و ناکس کے پیچھے چلنے کا حق نہیں رکھتا. جب زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جب جاری کیا ہے تو کچھ محدودیت بھی ہے. ہر کس و ناکس کو لیڈر نہیں بنا سکتا، ہر کس و ناکس کی پیروی نہیں کر سکتے، ہر کس و ناکس کے پیچھے نہیں جا سکتے ہو. اللہ کی الہی قیادت کی پیروی کرو، الہی قیادت کے پرچم تلے جمع ہو جاؤ، الہی قیادت کا اتباع کرو، الہی قیادت کے پیچھے چلو گے تو فلاح پاؤ گے اور تفرق اور اختلاف سے بچ جاؤ. رسول کے زمانے میں، رسول اللہ کے زمانے میں رسول اللہ کی اتباع اور پیروی ضروری ہے، اور ان کی قیادت کو تسلیم کرنا فرد مسلمان پر فرض اور لازم ہے. رسول اللہ کے اس دنیا سے جانے کے بعد، رسول اللہ کی وفات کے بعد، رسول اللہ کے حقیقی جانشینوں کی اتباع اور پیروی ضروری ہے. صرف رسول اللہ کے حقیقی جانشین کو قیادت کا حق حاصل ہے. ہر کس و ناکس کو قائد نہیں بنا سکتا، مسلمانوں کے اختیار میں نہیں ہے. اسی لیے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، رسول نہ ہو تو پھر اطیع و اولی الامر منکم، صاحبان امر کی پیروی کرو. اور متواتر اور صحیح سند احادیث میں وارد ہوئی ہے کہ ائمہ نے فرمایا اولی الامر سے مراد ہم اہل بیت ہیں، جس پر قرآنی آیت اور متواتر حدیثیں موجود ہیں کہ الامر سے مراد
رسول اللہ کے بارہ جانشین ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ نے درجنوں حدیث میں فرمایا تھا، خلفائی اثنا عشر، الائمت من بعدی اثنا عشر، میرے جانشین بارہ ہوں گے، میرے بعد بارہ ائمہ ہوں گے، میرے جانشینوں کی تعداد نقبائے بنی اسرائیل کے برابر بارہ ہوں گے، میرے جانشینوں کی تعداد حواریون عیسیٰ کی تعداد کے برابر بارہ ہی ہوں گے، انہیں صرف ان کی پیروی کر۔ اب یہ حضور کے زمانے میں، اب زمانے غیبت میں کیا کیا جائے؟ ہر کس و ناکس کو قائد بنا سکتا ہے؟ نہیں، اسلام میں مراتب ہے، رسول کے زمانے میں صرف رسول ہی کی قیادت کو تسلیم کیا جا سکتا ہے، ائمہ کے زمانے میں صرف ائمہ ہی کو قائد بنا سکتا ہے، زمانہ غیبت میں اس سے نازل تر مرتبہ یہ ہے کہ نائب امام ولی فقیہ کی قیادت میں آگے بڑھو۔ تو آج ہمارے لیے اگر واقعاً ہم اتحاد چاہتے ہو آپس میں، خصوصاً مومنین، خصوصاً اہل بیت کے پیروکاری کے دعوے دار، خصوصاً مکتب اہل بیت کے پیروکار، خصوصاً محبین علی، اگر آپس میں اتحاد اور وحدت چاہتے ہو اور انتشار اور تفرقہ سے بچنا چاہتے ہو، تو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ وہ ولی فقیہ کے پرچم تلے جمع ہو جائے اور اس کی اطاعت کرے، اس لیے کہ ولی فقیہ ائمہ کا جانشین ہے، ائمہ کی طرف سے ان کو نیابت دی گئی ہے، سرپرستی کا حق دیا گیا ہے۔ لہذا اصل غیبت میں آج ہمارے زمانے میں وحدت کا ایک اہم ترین وسیلہ اور وحدت کا واحد ذریعہ ولی فقیہ کی قیادت میں آگے بڑھنا اور ولی فقیہ کی قیادت کو تسلیم کرنا، ہر کس و ناکس کو لیڈر بنا کر اس کے پیچھے نعرہ نہیں لگایا جا سکتا، جائز نہیں ہے، آپ حق نہیں رکھتے۔ جب آپ نے کلمہ پڑھا ہے، جب آپ نے علی ولی اللہ پڑھا ہے، حسن مجتبیٰ کی امامت کا جب آپ اقرار کرتے ہیں، سید الشہداء کی امامت کا جب آپ اقرار کرتے ہیں، حسن عسکری کی امامت کا جب آپ اقرار کرتے ہیں، امام رضا کی امامت کا جب آپ اقرار کرتے ہیں، مہدی قائم آل محمد رضی اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کیا جب آپ پیروکار ہونے کا دعوے دار ہے، تو ان کے اقوال اور گفتار کی بھی پیروی کرنا ضروری ہے۔ اور انہوں نے ہمیں بتایا ہے عصر غیبت میں مجتہد جامع الشرائط ہمارے طرف سے تم لوگوں کی رہبری کے لیے ہم نے انتخاب کیا ہے، لہٰذا اگر وحدت چاہتے ہو، تفرقہ سے بچنا چاہتے ہو، واقعاً حقیقی معنوں میں اگر اتحاد چاہتے ہو، تو بہترین طریقہ مومنین کے لیے یہ ہے کہ ولی فقیہ کی سرپرستی میں آگے بڑھو اور ولی فقیہ کے پرچم تلے جمع ہو جائے، تو کوئی وجہ نہیں اختلاف۔ اب جیسا کہ پچھلی گفتگو میں عرض ہوا، کچھ علاقے ایسے ہیں دنیا کے حالات کچھ اس طرح سے ہیں، ولی فقیہ اپنی ولایت کو اعمال نہیں کر سکتے، حق ولایت سے استفادہ نہیں کر سکتے مختلف علاقوں میں، کیا کیا جائے؟ تو ولی فقیہ عادل، عالم، بابصیرت، فہیم، بصیر، علیم، عادل، با انصاف شخص کو اپنا نمائندہ بنا دے گا، اس کی اطاعت کر۔ لیکن اگر عالم بھی ہو لیکن اس میں انصاف نہ ہو، عالم ہو لیکن اس میں عدالت نہ ہو، عالم ہو اس میں انصاف نہ ہو، پارٹی باز ہو، رشوہ خور ہو، دنیا پرست ہو، نفس امارہ پر کنٹرول نہ رکھتا ہو، تو اس کو قیادت کا حق حاصل نہیں ہے، بلکہ اس سے نازل تر مرتبہ یہ ہے، اس سے پائین تر مرتبہ یہ ہے کہ اگر عالم ہو لیکن وہ اس میں یہ شرائط موجود نہیں ہے جو 8-9 شرائط بیان کیا گیا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایک مؤمن ہے، پاک و پاکیزہ ہے، متقی ہے، عادل بھی ہے، با انصاف بھی ہے، پرہیزگار بھی ہے، ولو علم کے حوالے سے اس عالم کے برابر نہیں ہے، تو یہاں پہ عالم حق نہیں رکھتا آگے بڑھ کے قیادت سنبھالے، بلکہ اس عادل اور با انصاف مؤمن کا حق ہے کہ وہ اس مومنین کے معاشرے کی قیادت سنبھالے۔ ہر امامہ رکھنے والے کو حق نہیں، امامہ رکھنے والا حق نہیں رکھتا، چونکہ میں نے امامہ رکھا لہذا قیادت میرا حق ہے، نہیں، یہ فقہ میں بحث ہوئی ہے، خیارات کی بحث میں تمام فقہاء نے بحث کی ہے، ولایت کے مراتب ہیں، ولایت کے مراتب میں سے یہ ہے، یہ شرائط ہو تو پھر عالم مقدم ہے مومن پر، مومن عادل پر،
لیکن اگر اس میں شرائط موجود نہ ہو تو اس عالم پر مؤمن متعہد عادل با انصاف مقدم ہے، واقعا ہر گناہ سے پرہیزگار بھی ہے، عادل بھی ہے، با انصاف بھی ہے، شہوات نفسانی پر بھی کنٹرول رکھتا ہے، مال و مقام و جاہ پرست بھی نہیں ہے، واقعا صرف اور صرف خالصۃ اللہ مکتب اور مکتب کے پیروکاروں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو ایسے عادل مومن کو لیڈر بناؤ، ایسے عادل مومن کی قیادت کو تسلیم کرو. لیکن فرض کرے یہ بھی ممکن نہیں ہے، ایسا شخص بھی نہیں ملتا، اب کیا کیا جائے؟ ولی فقیہ اپنی ولایت کو اہمال نہیں کر سکتا، عالم بھی اپنے ولایت کو اہمال کرنے کا حق نہیں رکھتا، عادل مومن بھی اس معاشرے میں جو ان تمام شرائط کے حامل ہو موجود نہیں رکھتا. اب کیا کرے؟ بغیر لیڈر کے رہے یا دوسرے مخالفین میں سے کسی کو لیڈر بنائے؟ نہیں، مکتب اہل بیت میں حق نہیں ہے. چلو دوسرے مکتب کے ماننے والے ولو پرہیزگار ہو، رات بھر عبادت الہی میں گزارتے ہو، دن بھر روزہ رکھتے ہو، گناہوں سے بچتے ہو، لیکن اہل بیت کی ولایت اور امامت کے وہ قائل نہ ہو تو اس کی پیروی نہیں کر سکتا، اس کی ولایت کو قبول نہیں کر سکتا، اس کو لیڈر نہیں بنایا جا سکتا، جائز نہیں ہے فقہ اہل بیت کی روشنی میں. بلکہ لیڈر کا ہونا ضروری ہے، لیڈر کے بغیر اتحاد ناممکن، چار پانچ لیڈر بھی نہیں ہو سکتا، قائد ایک ہی ہوتا ہے، عقل بھی تسلیم نہیں کرتی کہ دو قائد ہو، تین قائد ہو، نامعقول ہے، یہ تو مزید اختلاف کا سبب بنے گا. وحدت چاہتے ہو تو ایک ہی قائد ہونا چاہیے پاکستان میں شہیت کے لیے، ہندوستان میں شہیت کے لیے، لبنان میں شہیت کے لیے، شام میں شہیت کے لیے، بحرین میں شہیت کے لیے، دنیا کے دوسرے ممالک میں، پہلے تو پوری دنیا میں ایک ہی قائد کی قیادت میں آگے بڑھے. اگر وہ ممکن نہ ہو تو ہر ملک میں ایک ہی قائد ہونا چاہیے، چار چار قائد کے پرچم تلے وحدت معنی نہیں رکھتا، ممکن نہیں، اور شرعاً حق بھی نہیں رکھتا کہ چار چار قائد اکٹھے، معقول نہیں، اور شریعت محمدی غیر معقول چیز کا حکم نہیں دیتا. لہذا قائد صرف ایک ہونا چاہیے، قائد ہونا ضروری ہے، رہبر کا ہونا ضروری ہے، انسانی معاشرے میں وحدت ایجاد کرنے کے لیے، امنیت ایجاد کرنے کے لیے، ایک ہی مکتب کے پیروکاروں میں وحدت اور اتفاق ایجاد کرنے کے لیے کسی لیڈر کا ہونا ضروری ہے. ان مراتب اور اگر ان تمام مراحل کے حامل کوئی قائد نہ ہو تو کیا بغیر لیڈر کے رہ سکتے؟ نہیں، بلکہ اسلام کا حکم یہ ہے، فقہ اہل بیت کا حکم یہ ہے، کسی فاسق مومن کو لیڈر بنا دو جو واقعا با انصاف ہو، پارٹی باز نہ ہو، جو واقعا وہ عادل ہے، لیکن وہ گناہگار ضرور ہے لیکن وہ عادل ہے، اہل بیت کی امامت اور ولایت کو دل و جان سے قبول بھی کرتا ہے لیکن وہ کبھی کبھی گناہ کے مرتکب بھی ہوتا ہے، فاسق ہے لیکن محب اہل بیت ہے، ائمہ کی ولایت کو دل و جان سے قبول کرنے والا ہے، عادل بھی ہے لوگوں کے امور کے نسبت، با انصاف بھی ہے، پارٹی بازی بھی اس میں نہیں ہے، رشوہ خوری بھی اس میں نہیں ہے، شراب خوری بھی اس میں نہیں ہے، تو ایسے ایک با شجاع اور غیرت مند فاسق مومن کو لیڈر بنانا ضروری. میں اس نقطے پر صالح قیادت کے عنوان پر تفصیلی گفتگو اس لیے کر رہا ہوں، سب سے بنیادی نقطہ، سب سے بنیادی وجہ، سب سے بنیادی سبب اختلاف کا قیادت کا فقدان ہے، اور وہ بھی صالح قیادت کا فقدان. البتہ اس کا معنی یہ نہیں کہ اسلام نے فاسق کی قیادت کو تسلیم کیا، نہیں، حالت اضطرار میں مجبوری کے عالم میں جس طرح مردار کھانا جائز ہے، حالت اضطرار میں جس طرح نجس پانی پینا جائز ہے حالت اضطرار میں، اسی طرح مجبوری کے عالم میں فاسق مومن کو لیڈر بنانا بھی ضروری ہے اور اس کے اتباع کرنا جائز ہے. اس حوالے سے خیر بہار اس طرح سے گفتگو بہت طولانی ہو گئی، لہذا سب سے پہلا سبب اور پہلا عامل صالح قیادت کا فقدان ہے جس کی وجہ سے ملت اختلاف کا اور تفرقہ کا شکار بنتا ہوتا ہے، اور ملتوں میں
اور ایک ہی مکتب کے پیروکاروں کے درمیان اختلاف ایجاد ہوتا ہے. لہذا مکتب کے ماننے والوں پر فرض ہے وہ اپنے لیے ایک صالح قیادت کا انتخاب کرے اور اس کے پرچم تلے آگے بڑھے. دوسرا سوئزن قرآن و سنت میں جو دوسرا سبب جو بیان کیا ہے اختلاف کا وہ سوئزن ہے, بدگمانی ہے. ایک دوسرے کے نسبت بدگمان رہتا ہے, ایک دوسرے کے نسبت سوئزن رکھتا ہے, یہ انتشار کا سبب بنتا ہے, اختلاف کا سبب بنتا ہے, تفرقے کا سبب بنتا ہے. جب قوم انتشار اور اختلاف میں مبتلا ہو جائے تو اس قوم کے انحطاط اور زوال یقینی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کل دنیا میں, خصوصاً پاکستان میں. مکتب اہل بیت کے پیروکاروں کے حالات سے آپ مجھ سے بہتر واقف ہیں. انحطاط کا شکار ہو گئے ہیں, زوال کی طرف بڑھ رہا ہے. کیوں؟ پہلا نقطہ صالح قیادت نہ ہونے کی وجہ سے, دوسرا سبب اور دوسرا عامل اور دوسری وجہ ایک دوسرے کے نسبت بدگمان ہونے کی وجہ سے, سوئزن رکھنے کی وجہ سے. کسی کو کسی پر اعتماد نہیں ہے, حتیٰ باپ کو بیٹے پر اعتماد نہیں ہے, بیٹا باپ پر اعتماد نہیں کرتا, استاد شاگرد پر اعتماد نہیں کرتا, شاگرد استاد پر اعتماد نہیں کرتا, مومن اپنے علماء پر اعتماد نہیں رکھتا, علماء اپنے مومنین پر اعتماد نہیں رکھتا. تو اختلاف نہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ تفرقہ ایجاد نہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ اسی لیے امیر المومنین علی بن ابی طالب فرماتے ہیں, کیوں اختلاف کرتے ہو, کیوں سوئزن کرتے ہو, کیوں آپس میں بدگمانی کرتے ہو, کیوں بدگمان رہتے ہو؟ کیوں؟ وانما انتم اخوان علی دین اللہ. مجھے تعجب ہوتا ہے کیوں ایک دوسرے سے سوئزن رکھتے ہو, کیوں بدگمان ہو, کیوں بدزنی ایجاد ہوا ہے تم لوگوں کے درمیان, در حال کی و حالان کی انما انتم اخوان علی دین اللہ, وحالان کی تم دین خدا کے سلسلے میں مکتب کے حوالے سے, مذہب کے حوالے سے, دین کے حوالے سے ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہو, سب علی ولی اللہ کا نعرہ بلند کرنے والے ہو, پھر بھی بدگمانی آپس میں, پھر بھی ایک دوسرے کے مقابلے میں سوئزن. کیوں؟ سب علی کے پیروکار نہیں ہے, سب فاطمہ زہرا کے پیروکار نہیں ہے, سب حسن مجتبیٰ کے پیروی کے دعوے دار نہیں ہے, سب امام زمانہ کے پیروی کے دعوے دار نہیں ہے, پھر بھی کیوں آپس میں بدگمان ہو ایک دوسرے کے نسبت, کیوں سوئزن رکھتا ہو ایک دوسرے کے بے نسبت؟ حالانکہ وانتم اخوان علی دین اللہ, تم دین خدا کے سلسلے میں مکتب کے حوالے سے, مذہب کے حوالے سے, عقیدے کے حوالے سے, فکر کے حوالے سے, عمل کے حوالے سے, تمہارے رہبریت کے حوالے سے سب بھائی بھائی ہو آپس میں, سب علی کے ماننے والے ہو, ہے یا نہیں؟ اگر نہیں ہے تو پھر دعویٰ نہیں کرو, اگر ہے تو کیوں آپس میں ایک دوسرے کے نسبت بدگمان ہے, کیوں سوئزن رکھتا ہے, کیوں بدزن ہے, کیوں بدزن ہو گئے آپس میں؟ پھر کیوں اختلاف پیدا ہو گیا؟ فرماتے ہیں ما فرق بینکم الا خبص السرائر, لیکن بدنیتی اور بدزنی نے تم میں تفرقہ اور جدائی ڈال دیا ہے. اگر تم میں کہ تمہارے درمیان تفرقہ ایجاد ہوا ہے, تم انتشار کے شکار ہو گئے ہو, تو بدنیتی اور بدزنی کی وجہ سے ہے, ایک دوسرے پر اعتماد نہ ہونے کی وجہ سے. کیوں ایسا ہے؟ مگر علی کے پیروکار نہیں ہو, مگر علی کے ولایت اور امامت کے دعوے دار نہیں ہو, علی ابن ابی طالب ہم سے مخاطب ہے, تو آپس میں کیوں اختلاف پیدا ہو گئے؟ علی اس اختلاف کی وجہ اور سبب بیان فرما رہا ہے. ما فرق بینکم الا حبس السرائر, بدنیتی اور بدزنی نے تم میں تفرقہ اور جدائی ڈال دیا ہے, لہذا بدزنی سے بچو, بدگمانی سے بچو, آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد کیا کرو, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بدزن نہ ہو, حسن زن رکھو. کیوں سوئزن رکھتے ہو؟ اور بد نیتی اور بدزنی کا نتیجہ کیا ہے؟ امیر المومنین فرماتے ہیں جب ایک دوسرے کے نسبت
ایک دوسرے کے مقابلے میں بدظن ہو جائے, بدگمان ہو جائے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ صحیح گمان رکھتا ہے یا بدگمانی رکھتا ہے؟ امیر المومنین معیار دیتے ہیں, دیکھو آپس میں سوئزن بدنیتی کا معیار یہ ہے, تم بدنیت بن گئے ہو, تم بدظن بن گئے ہو, اس لیے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ تم بدنیت بن گئے ہو, اس سے پتہ چلتا ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سوئزن رکھتا ہو. نتیجہ یہ ہے فلا توازون بدزنی کا نتیجہ یہ ہے کہ نہ تم ایک دوسرے کا ہاتھ بتاتے ہو, ولا تناسحون, اور بدزنی کا نتیجہ یہ ہے نہ تم ایک دوسرے کو آپس میں نصیحت کرتے ہو, ایک دوسرے کی غلطیوں کی نشاندہی کرتے ہو, ایک دوسرے کو بھائی کے طور پر نصیحت کرتے ہو, ایک دوسرے کے درمیان امر بالمعروف نہی عن منکر کرتے ہو, نہیں کرتے. یہ بدگمانی کا نتیجہ ہے, بدنیتی کا نتیجہ ہے. ولا تبازنون, اور بدنیتی اور بدزنی کا نتیجہ یہ ہے, جس کے نتیجے میں تفرقہ ایجاد ہوتا ہے اس کا ایک نتیجہ یہ ہے, ولا تبازنون, مال و دولت ہوتے ہوئے نہ ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہو, سب اپنا بینک بیلنس بڑھانے کے چکر میں لگے ہیں. یہ بدنیتی کی وجہ سے, سوئزن کی وجہ سے, بدگمانی کی وجہ سے. وَإِلَّا مومن المومن اخ المومن, مومن مومن کا بھائی ہے. ایک مومن کے گھر میں کھانے کے لیے چیزیں نہیں ہیں, ایک مومن کروڑ پتی انسان بن کے ابھی بینک بیلنس بڑھانے کے چکر میں, کیا واقعی مومن ہے؟ یہ بدنیتی کا نتیجہ ہے, یہ اختلاف کا نتیجہ ہے, یہ تفرقے کا نتیجہ ہے. امیر المومنین فرما, میں اپنے جیب سے نہیں کہہ رہا ہوں. ولا تبازلون, مال و دولت ہوتے ہوئے ایک دوسرے پر خرچ نہیں کرتے, بلکہ سب اپنے بینک بیلنس بڑھانے کے چکر میں ہے. تو خلاصہ المختصر, امیر المومن اور قرآن و سنت کی روشنی میں اختلاف اور انتشار اور تفرقے کا ایک بنیادی سبب بدنیتی, سوئزن اور بدگمانی ہے. خداوند متعال کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ خداوند متعال ہم سب کو اس مرض سے نجات دلائے اور آپس میں حسن ظن رکھنے کی توفیق عنایت کرے, اور خصوصاً قرآن و سنت اور بالخصوص امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے فرامین کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عنایت کریں. والسلام علیکم جميعا ورحمة الله وبركاته.